سلطان المجاہدین عزت مآب قائد ملت اسلامیہ علامہ حافظ سعد حسین رضوی صاحب دامہ اقبالہ تحریک لبیک پاکستان کے جملہ ذمہ داران اور لاکھوں غیرت مند ماؤں کی غیرت مند اولادوں کا یہ جمع غفیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم جبل استقامت و کرامت امام غیرت و حمیت امام حریت و انقلاب شیخ الحدیث و تفسیر امام الصرف والنحو شیخ الاسلام والمسلمین امیر المجاہدین علامہ حافظ خادم حسین رضوی رحمت اللہ تعالی علیہ کے سالانہ عرس مبارک کی اس غیرت مندانہ نشست میں شریک ہیں اور آج جس دور سے میں اور آپ گزر رہے ہیں یہ دور حق و باطل کی کشمکش کا دور ہے۔ ابلیسی قوتیں یہود و نصارہ کے غلام امریکی دلال انگریزوں کے کتے نہلا کر اقتدار کی راہداریوں تک رسائی پانے والے بروکر طوفانی بد کردار اپنے مغربی آقاؤں کی خوشنودی کے حصول کے لیے اسلام اور اسلام کے مزاج پر حملہ آور ہو چکے ہیں اور اس وقت شرق سے لے کر غرب تک اور شمال سے لے کر جنوب تک عالم کفر اور عالم کفر کے بروکروں کو جس جماعت کا خوف کھائے جا رہا ہے اس جماعت کو تحریک لبیک پاکستان کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اور ہمارے سامنے امیر المومنین افضل البشر بعد الانبیاء سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ الہامی جملہ ہمارے جذبوں اور ہمارے حوصلوں کو بلند رکھنے کے لیے کافی ہے کہ اینکسو وانا خی کہ جس وقت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا تھا کہ پہلے ریاست کو مضبوط کریں پھر دشمنان ختم نبوت کے خلاف کارروائی کریں تو صدیق اکبر نے یہ تاریخی اور الہامی جملہ بول کر تا قیام قیامت مسلمانان امت کی رہنمائی فرمائی کہ ینقصو وانا خی کہ صدیق اکبر زندہ ہو اور رسول اللہ کے دین پر کوئی ڈاکہ مارے صدیق اکبر یہ برداشت نہیں کر سکتا۔ آج پھر ہم انہی حالات سے گزر رہے ہیں، ہمیں ایسے ہی حالات کا آج ایک بار پھر سامنا ہے۔ آج ایک بار پھر یزید الفکر قبیح العقل آسیہ بلونا کے یار ممتاز قادری کے قاتل ختم نبوت کی بات کرنے والوں پر گولیاں چلانے والے دلال اور بروکر اور مکار سیاسی اور مذہبی مداری ایک بار پھر میدان عمل میں اتر کر اپنے عالمی آقاؤں کو اعتماد دلانا چاہتے ہیں کہ تم نے پچھلے 78 سالوں سے پاکستان میں اپنے
لیے جو ایجنڈے ترتیب دیے ہم ان میں کامیاب ہو چکے ہیں، لیکن یاد رکھیے غیرت و حمیت، استقامت و کرامت کی عالی وقار چٹان علامہ حافظ سعد حسین رضوی کی صورت میں اس انداز میں موجود ہے کہ آج بھی پورا عالم کفر جس شخصیت سے کانپ رہا ہے اسے دنیا ابن امیر المجاہدین کے نام سے یاد کرتی ہے۔ آج مسیح جناب چوراہے تلوار کھڑی اقبال کہندا یہ دونوں چیزیں قرآن اور تلوار ساتھ ساتھ ہیں۔ اور یہ بات میں بڑے وسوخ سے کہہ کے جا رہا ہوں، وہ میرا قائد ہے جسے دنیا سعد حسین رضوی کے نام سے جانتی ہے، جس نے کچھ عرصہ پہلے غیرت دلاتے ہوئے یہ کہا تھا کہ سن آف دا سنگو مین کین نیور فائٹ فار فریڈم۔ توجہ، سن آف دا سنگو مین کین نیور فائٹ فار فریڈم۔ اور یہ جملہ، یہ غیرت مندانہ آواز، یہ غیرت مندانہ رویے، یہ غیرت مندانہ کردار وہی اپنا سکتے ہیں جن کی ماؤں نے ناچا نہ ہو بلکہ سیدہ زہرا بتول کے دروازے کی خیرات لے کر اولادوں کو جواب کیا ہو۔ اقبال نے کہا تھا یہ حکمت ملکوتی، یہ علم لاہوتی، حرم کے درد کا درما نہیں تو کچھ بھی نہیں، یہ ذکر نیم شبی، یہ مراقبے، یہ سرور تیری خودی کے نگہبان نہیں تو کچھ بھی نہیں، یہ عقل جو مہو پروین کا کھیلتی ہے شکار، شریر کے شورا سے پنہا نہیں تو کچھ بھی نہیں، خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دلوں نے کہا مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ ایک بات ایک منٹ میں کر کے میں اپنی بات سمیٹ رہا ہوں۔ آج پھر عالم کفر اور ان کے دلال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس اور شان ختم نبوت پر حملہ آور ہیں، اور میں آج راستے میں آتے ہوئے علامہ آلوسی کی روح المعانی کی سورہ نور سے آیت نمبر 12 کے تحت پڑھ رہا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ ام المومنین عائشہ صدیقہ پر جن لوگوں نے الزام لگایا تھا ان الزام لگانے والوں میں ایک کردار رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی کا تھا۔ عبداللہ بن ابی کے متعلق علامہ آلوسی فرماتے ہیں، عبداللہ بن ابی کے متعلق مفسرین فرماتے ہیں کہ اس نے عائشہ صدیقہ پہ الزام اس لیے لگایا تھا کیونکہ حضور کی مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت سے پہلے یہ مدینے میں چکلے چلاتا تھا اور چکلے چلا کر اپنے کاروبار کو مضبوط کرتا تھا، حضور کی آمد کے بعد چکلے بند ہو گئے تو اس نے عائشہ پہ الزام لگایا، جو نتیجہ فکر ہے وہ یہ ہے کہ عبداللہ بن ابی ہو، عبداللہ بن سبا ہو اور کہ عبد غلام احمد قادیانی ہو، جس جس نے بھی ناموس رسالت پہ حملہ کیا ہے کھنگال کے دیکھ لو، پیچھے تعلق چکلوں کے ساتھ نکلے۔ نہ ہم گرفتاریوں سے ڈرنے والے ہیں، نہ ہم گولیوں سے ڈرنے والے ہیں، نہ ہم آنسو گیس سے ڈرنے والے ہیں، نہ کسی کی غنڈہ گردی سے۔